بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. كريكت ديگر بات کے پروگرام میں خوش آمدید. میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبداللہ اور میرے ساتھ موجود ہے ساتھ سلمان قریشی. ناظرین, پروگرام کا آغاز کریں گے ایک بڑی خبر کے ساتھ جس میں ہے جی پاکستان ٹیم کو ایک بڑا دھچکا لگ گیا ہے. شاہین شاہ آفریدی ایشیا کپ سے باہر ہو چکے ہیں اور انگلینڈ کے خلاف 7 T20 میچز کی سیریز سے بھی باہر ہو چکے ہیں, اور ان کی وجہ وہی ہے انجری کے باعث وہ باہر ہو گئے. ہے جو دکن کر
तो नाज़रीन ये था जी आज का प्रोग्राम, और अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलिएगा।